پی ٹی آئی قیادت کو مقدمات میں الجھانا سیاسی انتقام ہے، یہ پنجاب میں ضمنی انتخابات پر اثر انداز ہونے کی مذموم کوشش ہے۔ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پنجاب حکومت کی منصوبہ بندی سے پردہ اٹھا دیا، کہا قیادت کو من گھڑت کیسز میں پھنسایا گیا ہے، عدالت سے انصاف کی امید ہے۔ تحریک انصاف کی قیادت کو کیسز میں الجھایا جا رہا ہے اور ہم اس کو سیاسی انتقامی کاروائی سمجھتے ہیں۔ پرامن احتجاج ہمارا قانونی آئینی حق ہے اور ہم نے اس سے تجاوز نہیں کیا اور نہ کرنے کا ارادہ ہے۔ حکومت کی منصوبہ بندی ہے اور اس میں ضمنی انتخابات جو پنجاب میں ہو رہے ہیں ان پر اثر انداز ہونے کی بھی ایک مضمون۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔